بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلمان قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی جاتی ہے، آپ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن کو خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے فرمایا کہ اے لوگو، قد اذلکم، کہ تم پر ایک مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے۔ یہاں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اذلہ فرمایا کہ سایہ فگن ہونے والا ہے، کہ جس طرح درخت اپنے سائے کے نیچے بیٹھنے والے بندے کو گرمی سے بچاتا ہے، اسی طرح رمضان المبارک کا ببرکت مہینہ، یہ جب بندہ مومن پہ سایہ فگن ہو جاتا ہے تو بندے کو گناہوں کی آلودگی سے بچا کر اسے صاف ستھرا کر دیتا ہے۔ فرمایا قد اذلکم شہر عظیم مبارک، تم پہ ایک بہت بڑا مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے، مبارک۔